अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हर गुजरते दिन के साथ इमरान खान का हौसला जो है ना वो बढ़ता ही जा रहा है। जैसे कि आपको आज के दोपहर के जो कल के दोपहर का वीलॉग था उसमें बताया था कि इमरान खान साहब जो हैं जनरल बाजवा साहब के बारे में कि वो अगर कहते हैं कि मैंने अगर मुंह खोला तो कोई मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। अच्छा, अब इमरान खान साहब ने कल एक औरिया मकबूल जान साहब को भी इंटरव्यू दिया है। वो इंटरव्यू जो है वो अगर आप लोगों ने देखा है तो उसमें बहुत सारी चीजें इमरान खान ने फिर ऐसी की हैं जिनका मेरे ख्याल में डायरेक्ट बाजवा साहब को फिर ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮੁੜਦੀ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਕੱਢੀ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਪਿਓ ਨੂੰ, मतलब कि ਅੱਖਾਂ ਵਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। इमरान खान साहब ने कहा जी मेरे खिलाफ साजिश अमेरिका से शुरू हुई। सितंबर 2021 में हुसैन हक्कानी को हायर किया गया और वजीर आजम होते हुए मुझे पता ही नहीं था। हुसैन हक्कानी अमेरिका में मेरे खिलाफ काम कर रहा था, जनरल बाजवा को प्रमोट कर रहा था। ये इमरान खान साहब ने कहा है। पहले आपको जरा मैं वो क्लिप सुना दूं, फिर जरा इस पे बात करते हैं कि मजीद इस क्लिप में क्या कहा इमरान खान साहब ने। उसके अगले दिन इंटरव्यू देते हुए कहा था देखो डॉलर का रेट जो है वो कितना अच्छा हो गया और स्टॉक मार्केट भी बहुत अच्छी हो गई। लेकिन मैं उस वक्त जो साहिब नजर लोग थे जो जानते थे वो समझते थे कि यहाँ ये तब्दीली सिर्फ इसलिए ले आई गई है कि ये कंटेंट ऑफ चाइना का एक प्रोग्राम है कि पाकिस्तान डिस्टर्ब रहे और पाकिस्तान जो है वो डिफॉल्ट की तरफ जाए। मैं और ये जी मैंने इसके ऊपर बड़ा, क्योंकि मेरे तो सामने सब कुछ ये साजिश खुली है ना, मैंने तो इसको स्लो मोशन में देखा है साजिश को, और मैंने फिर बाद में भी असेस किया कि इसके पीछे क्या मकासद हो सकते थे। पहली चीज तो ये क्लियर हो जाए कि ये सिर्फ जो हम समझते थे कि सिर्फ ये अमेरिका से आई है साजिश, इसमें कोई शक नहीं कि वहां उनकी वाइस वर्सा भी हो सकती, उनकी ख्वाहिश थी कि इमरान खान को हटाया जाए। शुरू इधर से हुई है और अब हमें पता चल गया कि हुसैन हक्कानी को हायर किया गया। जी जी, सितंबर के अंदर 2021 में उसको हायर किया गया और मैं प्राइम मिनिस्टर हूं, हमारे गवर्नमेंट के होते हुए हायर किया और हमें नहीं पता कि हायर हुआ है। और वो वहां प्रमोट किसको कर रहा था? वो मेरे खिलाफ वहां काम कर रहा था वॉशिंगटन में और प्रमोट कर रहा था बाजवा साहब को। बल्कि एक साल बाद उसको पता चला कि फौज बहुत अच्छी होगी। हाँ, उसने एकदम सारा वक्त पाकिस्तानी फौज के खिलाफ, मेमो गेट के अंदर वो नंबर 1 किरदार, ठीक, और एकदम वो पाकिस्तानी फौज के खिलाफ और प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ शुरू हो गया। और उसने ट्वीट भी एक की हुई है कि बड़ी के जनरल बाजवा ठीक अमेरिकन स्टैंड के साथ खड़े हैं, प्रो अमेरिकन है, और इमरान खान एंटी अमेरिकन है। उसकी एक ट्वीट भी है। तो कहने का मकसद यह है जी कि गेम तो यहां से शुरू हुई। अच्छा जी, अब इमरान खान इसमें क्या फरमा रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जनरल बाजवा पर बहुत बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं, यानी फौज के सरबराह से मुतल्लक आप ये कह रहे हैं कि वो हलफ की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। जनरल बाजवा पर नहीं, फौज पर इल्जाम लगता है मेरे ख्याल में। यानी जनरल बाजवा जब इमरान खान की हुकूमत के लिए पैसे इकट्ठे कर रहे थे तब ठीक थे, जब इनके लिए सियासी किरदार अदा कर रहे थे तब ठीक नहीं थे। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि जनरल बाजवा ने हुसैन हक्कानी को वहां पर हायर किया, किराए पर हासिल किया। वो वहां पर जनरल बाजवा को तो अमेरिका में प्रमोट कर रहे थे, उनके बारे में नरम रवैया पैदा कर रहे थे और इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ काम कर रहे थे, या इमरान खान की हुकूमत और इमरान खान को हटाने के लिए वो काम कर रहे थे। और इसके बाद जनरल बाजवा पर नया इल्जाम लगा दिया कि इनकी वजह से दहशतगर्दी बढ़ी, कि वो सियासी खेल में मसरूफ थे और दहशतगर्दी बढ़ रही थी। मसूफ ये फरमाते हैं कि मैंने जनरल बाजवा को बहुत दफा कहा कि जनाब हमें मुहतात रहना होगा, मुल्क में दहशतगर्दी ना आ जाए। मेरे पास कहते हैं जी कि वो जो मैं उनको मैसेज भेजा करता था उसके टेक्स्ट भी मौजूद है, लेकिन जो बाजवा साहब है वो सियासत करने में मसरूफ थे, तो उन्होंने मेरी तरफ को ध्यान नहीं दिया। मैं जो उनको बार बार कहता था, बार बार पैगाम देता था कि जनाब आप ये देखें, ऐसे ना करें, सियासत को आप छोड़ें। ये इमरान खान साहब कह रहे हैं, अंदाजा करो जरा। इस तो बाद बंदा हम खुदकुशी ना कर लवे कि इमरान खान कह रहे हैं कि बाजवा साहब को मैंने कहा कि खुदा का नाम है सियासत छोड़ दें और आप दहशतगर्दी से निपटें, मुल्क में दहशतगर्दी आ जाएगी। अब देखना ये जाए कि इमरान खान साहब बाजवा साहब को सियासत में लेके कौन आया था? बाजवा साहब किसकी मोहब्बत में सियासत आए थे? किसको उन्होंने अपना राइट हैंड बनाया? किसको अपना बेटा बनाया? किसको 2018 में आरटीएस बैठ के इख्तियार दिलाया? किसको अमेरिका समेत दुनिया भर में जाके आपके लिए लॉबी की, पैसे इकट्ठे करके लाए, इमरान खान साहब के लिए माहौल नरम बनाया, लोगों को बताया कि ये हमारा वजीर आजम है।
یہ بڑا سٹار ہے, یہ بڑا کرکٹر ہے, اس نے جوانی میں بڑی انی ڈائی ہوئی ہے, اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب کو آپ کہہ رہے تھے کہ آپ سیاست سے ہٹ جائیں. یہ دن بھی دیکھنا پڑنا تھا. اچھا جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ فوج میں ایسا نہیں ہوتا. فوج میں دہشت گردی کے خلاف جو کنٹرول کرنے کے لیے سیٹ اپ بنا ہوتا ہے نا, وہ اپنا کام کر رہا ہوتا ہے, وہ سیٹ اپ کام کرتا رہتا ہے. تو یہ اگر کوئی نقصان ہوا ہے نا, تو وہ عمران خان کے لاڈلے جنرل فیض کے طالبان سے مذاکرات اور ڈھیل کی وجہ سے ہوا ہے. تو یہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ دہشت گردی باجوہ صاحب یا فوج کا نہیں تھا, یہ ایکچولی عمران خان صاحب جو ہے نا, ان کے جو لاڈلے تھے جنرل فیض, وہ جو کپ آف ٹی پی کے آئے تھے طالبان کے ساتھ, جا کے کھڑے ہو کے ایئرپورٹ کے اوپر بڑی فوٹو وائرل کرائی تھی. یہ عمران خان صاحب اب ظاہر ہے ان کا تو نہیں بتائیں گے نا. دوسری بات یہ ہے کہ باجوہ کو سیاسی جوڑ توڑ میں تو ڈیفینیٹ, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. عمران خان صاحب سینٹ کا جو الیکشن ہے, کیا وہ عمران خان صاحب آپ خود ہی جیت گئے تھے؟ کیا اس پہ بھی باجوہ صاحب نے کوئی آپ سے مطلب کوئی کیا بتائیں گے دنیا کو کہ آپ کیسے جیتے تھے؟ باجوہ نے نہیں جتایا تھا, کس نے جتایا تھا؟ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے باجوہ کو کہا تھا کہ آپ سیاست سے ہٹائیں ہاتھ, سیاست کو چھوڑ دیں, سیاست سے معافی دے دیں اور دہشت گردی پہ قابو پائیں. عمران خان صاحب بادشاہ بندے, آپ کچھ بھی کہہ لیں. سامنے اوریا مقبول جان صاحب بیٹھے ہوئے. اچھا ایک چیز اور, فیض حمید نے پی ڈی ایم توڑنے کے لیے باجوہ, عمران خان اور پرویز خٹک کو بریفنگ دی تھی. یہ فیض حمید صاحب کی ایک اور لیک ہوئی ہے جی, کہ انہوں نے پی ڈی ایم توڑنے کے لیے باجوہ صاحب کو, عمران خان کو اور پرویز خٹک جو اس وقت وزیر دفاع تھے, ان کو بریفنگ دی تھی. عمران خان کہا تھا کہ جس حد تک جا سکتے جائیں اور پی ڈی ایم توڑ دیں. یہ منصور علی خان نے انکشاف کیا ہے. ظاہر ہے منصور علی خان صاحب کو جہاں سے آج کل خبریں مل رہی ہیں, وہ آپ کو پتہ ہی ہے, وہ ڈائریکٹ آج کل باجوہ کہتے ہیں کہ باجوہ نے منہ پایا ہے, منصور علی خان ہے, ڈائریکٹ خبریں مل رہی ہیں ان کو وہاں سے. اب اس کی ایک بڑی مثال جو ہے آپ کو پتہ, پی ڈی ایم توڑنے کی, وہ اس وقت اے این پی اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس وقت علیحدہ ہوئی تھی. تو اس وقت اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹارگٹ دیا گیا تھا جنرل فیض حمید صاحب کو, وہ کسی حد تک کامیاب ہوا. پوری تو پی ڈی ایم نہیں ٹوٹی, کیونکہ پی ڈی ایم میں مین نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان صاحب تھے, وہ نہیں ٹوٹے, لیکن پیپلز پارٹی کے لیے اور اے این پی کے لیے کچھ عرصہ کے لیے پی ڈی ایم سے نکال لیا تھا. یہ بات تو کنفرم ہوتی ہے کہ اس وقت تھا. اچھا جی, دہشت گردی کے معاملے پر آل پارٹی کانفرنس ہونی چاہیے. دہشت گردی کے معاملے پر سب سے پہلے خیبر پختونخوا حکومت کو وفاقی حکومت کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. یہ جناب وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا. وزیر داخلہ نے دہشت گردی کے معاملے پر آل پارٹیز کانفرنس کا مطالبہ بھی کیا ہے. اب یہاں سے کام شروع ہوگا. حکومت کو دہشت گردی اور معاشی چیلنج کا سامنا جو ہے نا, وہ یہ ایک جو آل پارٹیز کانفرنس ہوگی نا جی, تو دہشت گردی سے نپٹیں گے تو معیشت خود بخود ٹھیک ہو جائے گی. کیونکہ یہ دونوں کام جو ہے نا, یہ عمران خان صاحب کے خراب کیے ہوئے ہیں. دہشت گردی جو اب دوبارہ سر اٹھا رہی ہے, وہ عمران خان صاحب اور اس کے لاڈلے کی جو پنگیں تھی طالبان سے جو بڑھی ہوئی تھی, ان کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. جو اسلام آباد والا دھماکہ ہے اس پر بھی آتے ہیں. اور دوسری طرف جو معیشت اس وقت تک ٹھیک ہو ہی نہیں سکتی جب تک ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہوگا. عدم استحکام رہے گا تو کبھی بھی ملک ترقی نہیں کر سکتا, اور یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو ہی نہیں سکتی. تو اس کے لیے آل پارٹی کانفرنس بلانے کا اعلان کیا گیا. مطلب کرنا چاہیے. یہ رانا صاحب کی یہ فرمائش ہے, یا رانا صاحب نے یہ نیریٹو لیا ہے, تو میرے خیال میں یہ بڑی اچھی بات ہے. آگے جا کے یہ چیز تو ہونی چاہیے. عمران خان اس پہ انکاری ہوں گے, ظاہر ہے وہ اپنی جماعت کو لے کر اس میں نہیں آئیں گے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ جو اسلام آباد میں دہشت گرد کے حملے کے ملزمان گرفتار کر لیے گئے اور ہینڈلرز کو بھی پکڑ لیا گیا. ٹیکسی ڈرائیور بیگنا تھا, اس کا کوئی قصور نہیں تھا, ملزم نے ہائر کیا تھا. دہشت گرد کرم ایجنسی سے چلے اور راولپنڈی میں ٹھہرے 4-5 لوگوں کو راؤنڈ اپ کیا ہے. یہ وہی سلسلہ ہے جس کے بارے میں ہم ذکر کر رہے ہیں کہ جو کوچ ہے نا عمران خان صاحب کے, اب قوم بھگتے گی ان چیزوں کو. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کرے. بہت دوسری چیزیں ہیں دوپہر والے جو آپ لوگ 2:30 پر بھی لگ سنتا ہے, اس میں آپ کو بڑی ایک اہم بتائیں گے. فواد چوہدری صاحب کی ایک کال لیک ہوئی ہے, وہ کس کے ترلے کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, اور عمران خان نے اپنی پارٹی کو کہا ہے کہ وہ فوج پر تنقید نہ کریں. ان چیزوں پر آپ کو بتائیں گے, بات کریں گے. ہمارا جو 2:30 پر بھی لوگ ہوگا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, اجازت دیں.